بسم اللہ الرحمن الرحیم، خوش آمدید کہتے ہیں۔ رکن پور کے علاقہ مسن آباد میں گورنمنٹ گرلز ایلیمنٹری سکول کی عمارت انتہائی خستہ حال اور بوسیدہ ہو چکی ہے۔ عمارت میں دراڑیں پڑ چکی ہیں، جبکہ برآمدوں اور کمروں کے چھتوں سے ملبہ گر رہا ہے۔ 250 بچیاں زیر تعلیم ہیں، جن کی زندگیاں داؤ پر لگی ہوئی ہیں۔ سکول کی ہر ٹیچر اور مقامی افراد نے محکمہ تعلیم کے اعلیٰ افسران اور حکام سے توجہ کا مطالبہ کیا ہے۔ آئیے مزید سکول کے حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں۔ جی بالکل، یہ گورنمنٹ گرلز ایلیمنٹری سکول مسن آباد ہے۔ یہ رکن پور کا دہی علاقہ ہے۔ یہ سکول 1980 میں تعمیر کیا گیا تھا اور یہاں 250 بچیاں زیر تعلیم ہیں۔ سکول کی جو عمارت ہے وہ بالکل خستہ حال ہو چکی ہے، اور اس کا جو ملبہ ہے، اس کی چھتوں کا جو ملبہ ہے، وہ بچوں کے سروں پر گر جاتا ہے اور ان کی زندگیاں داؤ پر لگی ہوئی ہیں۔ کمرے اور برآمدہ بالکل خستہ حال ہو چکا ہے۔ مقامی افراد اور سکول کی انچارج نے بار بار محکمہ تعلیم کے حکام کو نوٹس دیا، ان کو اطلاع دی، مگر کوئی کاروائی نہ ہو سکی اور عمارت کو نہ بنایا جا سکا۔ اب جو عمارت جو ہے بالکل خستہ حال اور بالکل زمین بوس ہونے کے قریب ہے۔ اگر اس پر توجہ نہ دی گئی تو عمارت جو ہے وہ بچیوں پر گر سکتی ہے اور کوئی بڑا حادثہ رونما ہونے کا اندیشہ ہے۔ مقامی افراد اور یہاں کی انچارج ہیڈ ٹیچر صاحبہ نے اعلیٰ حکام سے اور خاص کر حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے کہ بچوں کی زندگی کو بچانے کے لیے یہاں نئے سرے سے عمارت بنائی جائے۔ جی، مذکورہ گورنمنٹ گرلز ایلیمنٹری سکول میں 250 بچیاں زیر تعلیم ہیں، جبکہ مسن آباد کے ساتھ ساتھ ارد گرد کی کئی بستیوں اور کئی موازیات کی بچیاں بھی یہاں زیر تعلیم ہیں، جن کے لیے یہ واحد تعلیم کا ذریعہ ہے۔ بچیاں یہاں دور دراز سے پڑھنے کے لیے آتی ہیں، مگر ان کی زندگیاں غیر محفوظ ہو چکی ہیں۔ بچیوں نے بھرپور احتجاج کیا، جبکہ انہوں نے بات چیت بھی کی۔ ان کے ساتھ ساتھ سکول کی ہیڈ ٹیچر نے بھی اس حوالے سے مزید تفصیلات بتائی ہے۔ بچیاں اور بہت ساری بچے آتی ہیں، اسکول کی حالت بہت خراب ہے، کبھی بھی ٹوٹ کر نیچے گرتے رہتے ہیں، اس سے تو ہماری جان کو خطرہ ہے۔ بیٹا، ہم اسکول میں پڑھتی ہیں، یہ چھتیں اسکول کی چھتیں گرنے والی ہیں، کسی ٹائم بھی گر سکتی ہیں۔ یہ اسکول بنوا دیا گرلز ایلیمنٹری اسکول کی ہیڈ ٹیچر، مسن آباد اسکول ہے یہ، ہمارا ظاہر پیر کا سنگل ایلیمنٹری اسکول ہے یہ یہاں پہ، اور یہاں پہ بچوں کی تعداد 250 سے 300 کے قریب ہے۔ پچھلے 4 سالوں سے یہاں پہ بلڈنگ جو ہے وہ بارشوں کی وجہ سے جو ہے وہ کافی خراب ہے، اور اب چھتوں کا ملبہ گر ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ جان کا خطرہ رہتا ہے۔ ٹیچرس کے لیے بھی مشکل ہے اور بچوں کے لیے تو بہت زیادہ مشکل ہے سردیوں گرمی میں۔ تو حکومت سے اپیل ہے کہ مہربانی کریں اور ذرا جلدی اس بلڈنگ کی جو ہے وہ عمارت کے لیے، تعمیر کے لیے جو ہے وہ ہمیں فنڈس مہیا کیا جائیں۔